बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नज़ीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नज़ीन, आप जहां पर भी हैं खुदा आपको अपनी ज़मान में रखे। आज है 10 जनवरी और दिन है हफ्ते का। नज़ीन, कुछ अहम खबरें हैं। एक वीडियो से आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हो, वो इस चीज़ को शिकस्त नहीं दे सकती। आप ये वीडियो स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये कराची की वीडियो है, कल की वीडियो है। एक छोटा सा बच्चा है। अब आप इस वीडियो को देखें। छोटा सा बच्चा बाइक पे बैठा हुआ है और उसने अपने हाथ में एक जो है प्ले कार्ड पकड़ा हुआ है जिसके ऊपर लिखा हुआ है 804 वतन से प्यार, गुलामी से इनकार। नाज़रीन, इस चीज़ को शिकस्त नहीं दी जा सकती। अब ये छोटे बच्चे जिस तरह इसने ये प्ले कार्ड बनाया हुआ है, ये साबित कर रहा है कि जो जनरेशन आगे आने वाली है वो जनरेशन क्या सोच रही है। अब इस शऊर को, नाज़रीन, शऊर लाने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन जब आ जाता है तो फिर शऊर जाता नहीं है। फिर शऊर के खिलाफ जितनी भी क़ुव्वतें उठती हैं उन्हें शिकस्त होती है। इस शऊर को शिकस्त देना, ये बहुत खूबसूरत वीडियो है कल की। अब इस शऊर को शिकस्त देना इन पार्टीज के बस से बाहर है। इन्हें मान लेना चाहिए कि अब शऊर की सियासत करनी है, तभी बका होगी। अदरवाइज जिस तरह की सियासत ये लोग करते रहे अब वो नहीं चलने वाली। अब नज़ीर, नून लीग की जानिब से कल जो कुछ भी कराची के अंदर सिंध हुकूमत ने किया, डेफिनेटली पंजाब हुकूमत देख रही है, नून लीग देख रही है। नून लीग की जानिब से कुछ चीखें हैं, कुछ चीखों पुकार है जो कि बुलंद हो रही है। मैं आपके सामने रखूंगा और ये अफसोसनाक भी है। यहाँ पर बहुत ही सीनियर लोग क्या बयान दे रहे हैं, यानी कि उन्होंने अभी तक सीखा नहीं है। सिंध हुकूमत की कामयाबी से वो सीख नहीं रहे। जो कल सिंध हुकूमत ने किया उनमें सियासी कामयाबी है। इस पर मैं आगे चल के बात करूंगा। कुछ तनकीदी पहलू भी हैं, लेकिन इस वक्त परवेज रशीद का एक बयान है। हिज़्ब इख्तिलाफ के मोहतरम कायदीन की जमहूरियत के नाम पर नून लीग के कायद को सदाएं कारगर होती अगर वो फस्तायत के वकील बनकर लाहौर तशरीफ ना लाते। कौन फस्तायत का वकील बन के लाहौर तशरीफ ले गया? अब ये सवाल भी है। लाहौर के जमहूरी मिजाज ने उनके फस्ताई रवैयों को भुगता भी और निपटाया भी। यह हमें आवाज़ें देने की बजाय जिनाह उस जाएँ और कायद आज़म से माफ़ी मांगे। अब साथ में उनका यह भी कहना है कि जिस लाहौर ने बदतरीन फस्तायत के गहरे जख्म सहे हों, उसे जमहूरियत का झांसा देकर फस्ताई कुव्वतों के लिए हिमायत हासिल नहीं की जा सकती। लाहौर खामोश है, खामोश ही रहेगा। ये लाहौर खामोश नहीं है, ये अपनी सियासत पे पानी फेर रहा है और ये पानी फेरता रहेगा। उनका कहना यह है, यहाँ तक कि राना सनाउल्लाह ने टेलीविजन प्रोग्राम के अंदर गुफ्तगू की है। उनका कहना है कि पीटीआई की पोजीशन ऐसी नहीं कि कोई स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर सके। पंजाब या कराची में जिस तरह उनका इस्तकबाल हुआ, इससे किसी तरीके के इम्कानात नहीं बनते। अब कराची में जिस तरह इस्तकबाल हुआ, अगर इसके बाद तहरीक के किसी तरह के इम्कानात नहीं बनते तो फिर तो जो है पाकिस्तान के अंदर आप लोगों की जो सियासत है उसकी तो कोई इम्कानात ही नहीं है। कराची में वालेहाना इस्तकबाल किया गया, तारीखी इस्तकबाल किया गया। इसके बाद भी अगर स्ट्रीट मूवमेंट के इम्कानात नहीं बनते तो फिर आप जो है गफलत की नींद सो रहे हैं, आपको फिर कुछ नजर नहीं आ रहा। इससे किसी तरीके के इम्कानात नहीं बनते। 8 फरवरी की पहिया जाम हड़ताल कानूनन इजाजत नहीं, ये तशद्दुद के जुमरे में आती है, इसलिए इसकी मोबिलाइजेशन की इजाजत नहीं दी जा सकती। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गैर कानूनी सरगर्मी में मसरूफ है। रजी, अब इस बात से अंदाजा लगाएं, इन लोगों ने नहीं सीखा, ये सीखेंगे भी नहीं, इसलिए इनकी सियासत डूबती जा रही है। ये अब इस बात पर आ गया कि हमें मुफादात की सियासत करनी। इन्होंने मान लिया है कि जमहूरियत कोई चीज़ नहीं है, हमें वोट नहीं मिलना। अब हम एक साइड पे रहेंगे और वही साइड हमें इक़्तिदार दिलाती रहेगी। लेकिन इनके ख्वाब है, ये इनके ख्वाब है जो कि शायद बहुत जल्द जो है चिकनाचूर हो जाए। लेकिन ये लोग जो है जमहूरी रवैयों से हट के बहुत ही गलत सियासत पे आ गए हैं। इन्हें अभी भी जाग जाना चाहिए, चूंकि वक्त अभी भी इनके पास है, इसके बाद इनके हाथ से निकल जाएगा। सुहेल वड़ैच का भी कहना है, पंजाब हुकूमत ने जो रवैया सुहेल आफरीदी के साथ अपनाया वो इसलिए था कि वो मुक़्तदरा चाहती थी कि ऐसा रवैया दिखाया जाए। अब यहां पर सुहेल वड़ैच भी क्लेम कर रहे हैं कि मुक़्तदरा चाहती थी कि यह रवैया सुहेल आफरीदी को दिखाया जाए। मुक़्तदरा पीटीआई को स्पेस नहीं देना चाहती और पंजाब हुकूमत ने मुक़्तदरा की हिदायत पर ही अमल किया। अब सवाल यह पैदा होता है कि सिंध हुकूमत ने पीटीआई को क्यों वेलकम किया। वो इसका जवाब ये देंगे कि हमने पीटीआई को वेलकम करके वो फ़ायदा नहीं दिया जो पंजाब हुकूमत ने रवैया रख कर दिया। पंजाब हुकूमत के रवैये का पीटीआई को फ़ायदा हुआ। यानी कि अब पीपी वाले कहेंगे कि हमने इसलिए रवैया दिया कि जो रवैया पंजाब हुकूमत ने दिया उससे सुहेल आफरीदी को फ़ायदा हुआ, इस रवैये से उन्हें फ़ायदा नहीं होगा। इस रवैये से सुहेल आफरीदी को कोई नुकसान नहीं होगा। इस रवैये से अगर फ़ायदा होगा तो पीपी को होगा। जो फ़ायदा उन्हें हो रहा है, सब लोग कह रहे हैं, उनकी तारीफें की जा रही है, तो ये फ़ायदा है, सियासी अच्छी मूव है, लेकिन इससे सुहेल आफरीदी को कोई नुकसान नहीं होगा। अगर वो गलत रवैया देते तो यकीनन सुहेल आफरीदी को और फ़ायदा होता। लेकिन अगर उन्होंने ये रवैया अच्छा दिया है तो इससे सुहेल आफरीदी को कहीं पर नुकसान नहीं होगा, बल्कि उनकी अच्छी जो है स्ट्रीट मूवमेंट चलेगी। लेकिन इसके फ़वाइद जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़रूर मिलेंगे। आगे चलकर मैं इसके ऊपर थोड़ी सी बात और भी करूँगा। अब बल्कि आपके सामने मैं एक बयान रखता हूँ। एक शख्सियत है, नईम ज़रार है, ये बिजनेसमैन भी हैं, मुख्तलिफ और शोबा जात से भी इनका रिलेशन है।
ان کی ایک ٹویٹ میری نظروں سے گزری اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ان کی ٹویٹ کا جو عنوان ہے وہ ہے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی. ایک مکار بدماش نے بڑے بازار میں اپنی داغ بٹھانے کے لیے ایک بے گناہ شخص کے دونوں بازو اور ٹانگیں توڑ دیں، کپڑے پھاڑ ڈالے اور کیچڑ میں خوب گھسیٹا. خوفزدہ دکانداروں نے بدماش کو چپ چاپ نقدی اور سامان بتے میں دے دیا. بدماش نے واپس جاتے ہوئے مار کھانے والے شخص کو ٹھوکر مار کر اٹھایا اور بتے کے سامان میں سے ایک سندھی ٹوپی اور اجرک پہنا دی. یہ منظر دیکھ کر تماشا دیکھنے والی عوام کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور سب ٹویٹر پر آ کر بدماش کی تعریفیں کرنے لگے. کہانی ختم شد. اب یہ سٹیٹمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو پی پی نے کیا نون لیگ کے ساتھ مل کر پاکستان تحریک انصاف کو دبانے کے لیے، انہیں اقتدار سے ان کی پارٹی کو ختم کرنے کے لیے، قانون اور عدالتوں کو ختم کرنے کے لیے، اس کے بعد جو پی ٹی آئی کو ایک اجرک اور ٹوپی پہنائی گئی تو اس کے اوپر ان کی تعریفیں ہو رہی ہیں. اب ان کی سٹیٹمنٹ بہت ہی اچھی سٹیٹمنٹ ہے. لیکن نظیر اس کے باوجود بھی سیاسی طور پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو یہ فائدہ ہے کہ ان کے راستے میں رکاوٹیں نہ ڈالی جائیں تاکہ وہ آزادانہ طور پر موو کر سکیں. بہت سارے اسٹیپ اب جلسے کی اجازت ملی ہے تو یقیناً یہاں پر بہت بڑی عوام آئے گی، بہت بڑا میسج کنوے ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی نے برا کیا، لیکن جب بھی آپ اچھا قدم اٹھاتے ہیں تو کسی برائی کی وجہ سے اس اچھائی کو کم از کم یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ کو یہ اچھائی بھی نہیں کرنی چاہیے تھی. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو بھی اچھائی کی ہے ان کی اچھائی ہی کاؤنٹ ہوگی اور ان کو اس کا فائدہ ضرور ملے گا. یعنی کہ ان کی اچھائی ایسے کاؤنٹ ہوگی کہ انہیں سیاسی طور پر اس کا فائدہ آج بھی ملے گا اور کل بھی ملے گا. لیکن بات یہ صحیح ہے کہ انہوں نے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی پاکستان تحریک انصاف کو دبانے کے لیے، غلط چیزوں کو پاکستان میں رائج کرانے کے لیے، جس کے مجرم وہ تاحیات رہیں گے سیاسی طور پر بھی اور اخلاقی طور پر بھی. نظیر اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں اس وقت شفیع جان کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کیا بیانات آ رہے ہیں. یعنی کہ سندھ حکومت نے جو کچھ کیا اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا کیا خیال ہے، کیا رد عمل ہے. اب آپ کے سامنے میں شفیع جان کا بیان رکھتا ہوں. شفیع جان کا کہنا ہے کہ ہم سندھ حکومت کے شکر گزار ہیں جس انداز سے انہوں نے ہمارا استقبال کیا، اجرک پہنائی، ٹوپی سجائی اور اس کے بعد ہماری تحریک کے راستے میں اب تک کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کی گئی. ہم دل سے ان کے احسان مند ہیں. اگر پنجاب میں وہ گھٹن اور تنگ نظری نہ ہوتی جو وہاں مسلط کر دی گئی تھی تو بلا شبہ کراچی سے کہیں زیادہ عوام سڑکوں پر ہوتی. وہاں انہیں خوف لاحق ہے، اس لیے قدغنیں لگائی جاتی ہیں. ہم ایک بار پھر سندھ حکومت کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ایسا طرز عمل اختیار نہیں کیا اور عوامی آواز کا احترام کیا. نظیر یہاں پر شفیع جان کی جانب سے سندھ حکومت کا شکریہ ادا کیا گیا ہے اور شکریہ ادا کیا اسد کیسر نے بھی. ان کا کہنا ہے کہ ہم سندھ حکومت کے ذمہ دارانہ اور جمہوری طرز عمل کو سراہتے ہیں جس نے خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے احترام کے ساتھ خیر مقدم کر کے آئین اور بین الصوبائی روایات کی پاسداری کی. اس کے برعکس پنجاب کی فاشسٹ حکومت کا رویہ مسلسل آمرانہ اور شرمناک ہوتا جا رہا ہے جہاں پر کوئی آئین اور قانون نظر نہیں آ رہا. پہلے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو اور ان کی کابینہ کے ساتھ بدسلوکی کی، بدتمیزی کی، اور آج محمود خان چغزئی جیسے سینئر سیاسی رہنما کے ساتھ تضحیک آمیز رویہ، ان کی گاڑیوں کی توڑ پھوڑ اس بات کا ثبوت ہے کہ اختلاف رائے کو طاقت سے کچلنا پنجاب حکومت کی پالیسی بن چکا ہے. پرامن احتجاج اور سیاسی سرگرمی ہر شہری کا آئینی اور بنیادی حق ہے. ان حقوق کو دبانے کی ہر کوشش آئین شکنی اور جمہوریت پر براہ راست حملہ ہے جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. اس کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم راجہ کل کراچی میں بہت خوش تھے. وہ بہت خوش نظر آئے کافی عرصے کے بعد. سلمان اکرم راجہ جو ہے اس طرح عوام کو دیکھ کر خوش ہوئے. نظیر یقیناً خوشی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے اندر بھی ہے، پوری پارٹی کے اندر بھی ہے. وہ لوگ جو کہ پارٹی کے ساتھ مخلص ہیں ان میں یقیناً خوشی ہے. وہ لوگ جو کہ پہلے سے کمپرومائز ہے یقیناً ان کے لیے پریشانیاں اپنی جگہ پر ہیں. بیرسٹر گور کا کل کا بیان جو ہے وہ بیان بہت ہی کمزور بیان تھا. انہیں ایک اچھا بیان دینا چاہیے تھا. وہ بیان کمزور رہے گا اور تاریخ کا حصہ رہے گا. نظیر اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ سہیل آفریدی نے کل جو ہے پریس کلب بھی گئے، وہاں پر انہوں نے ایک سپیچ دی. وہاں پر ایک چھوٹا سا مختصر سا جملہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. صرف ٹی ٹی پی ہی نہیں بلکہ جتنی بھی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ہم ان سب کی ڈنکی کی چوٹ پر مخالفت کرتے ہیں. ہم ان کو بنانے والوں، انہیں لانے والوں اور انہیں آباد کرنے والوں کی ڈنکی کی چوٹ پر مخالفت کرتے ہیں. انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ ٹی ٹی پی ہو، کہا گیا کہ ٹی ٹی پی کو یہ دہشت گرد کیوں نہیں کہتے. سہیل آفریدی نے ڈنکی کی چوٹ پر اعلان کر دیا کہ ہم انہیں دہشت گرد سمجھتے ہیں اور باقی جتنی بھی تنظیمیں ہیں سب کو دہشت گرد سمجھتے ہیں جو کہ دہشت گرد ہیں، اور لانے کرنے والے، آباد کرنے والے، ان سب کو بھی ہم جو ہے ڈنکی کی چوٹ پر ان کی مخالفت کرتے ہیں. یہ انہوں نے واضح اعلان کر دیا. یعنی کہ انہوں نے جو سوالات اٹھ رہے تھے ان کا جواب بھی وہاں پر دے دیا ہے. نظیر اب جو ہے عمران خان کے 3 فیصلے واضح ہو جاتے ہیں کہ وہ 3 فیصلے بہت ہی طاقتور فیصلے تھے. عمران خان نے آخری ملاقاتوں میں وہ تینوں فیصلے کر دیے تھے. پہلا فیصلہ سہیل آفریدی کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا. دوسرا فیصلہ جو ہے محمود خان چغزئی کو قومی اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر بنانا تھا اور سینٹ کے اپوزیشن لیڈر کے طور پہ علامہ راجہ ناصر عباس کو سامنے لانا. یہ تینوں فیصلے آج نظر آ رہے ہیں، ان کی طاقت بھی نظر آ رہی ہے.
یعنی کہ عمران خان آج بھی سیاسی طور پر میچور فیصلے کر رہے ہیں اور ان فیصلوں کا رزلٹ آج سب دیکھ رہے ہیں۔ لاہور میں تحریک تحفظ یعنی پاکستان کا ڈیرا ہے، تو دوسری جانب کراچی کے اندر سہیل آفریدی پہنچ چکے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں ثابت کری کہ عمران خان کے آخری جو یہ 3 ڈیسیجنز تھے یہ بہت ہی اچھے ڈیسیجن تھے، جو کہ سیاسی طور پر میچور ڈیسیجن تھے۔ جب کل لاہور کے اندر محمود خان اچکزئی سے اور علامہ راجہ ناصر عباس کو ایک خط دیا گیا ہے، کوٹ لکھپت جیل کی ملٹری اسیران کی جانب سے ایک خط محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو دیا گیا۔ اسیران نے پیغام بھجوایا کہ انہیں فوجی عدالتوں سے طویل سزائیں دی گئی، مگر نہ فیصلوں کی کاپی ملی، نہ فرد جرم کی کاپی، اور نہ ہی اپیل کا حق دیا گیا۔ آئینی ترامیم کے بعد انہیں انصاف ملنے کی کوئی امید نظر نہیں آتی اور ہر دن مایوسی بڑھ رہی ہے۔ اسیران کا پیغام ہے کہ ان کے لیے آواز اٹھائی جائے، اور اس خبر کو رپورٹ کیا ہرمیت سنگھ نے کہ خط پہنچایا گیا ہے کوٹ لکھپت کے اسیران کی جانب سے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے اور ہمیں انصاف کی کہیں پر کوئی امید نہیں ہے، ہمارے لیے آواز اٹھائی جائے۔ آواز اٹھائی جانی چاہیے ناظرین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، آپ سے اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔